एक छोटी सी बस्ती, बनी इसराइल का एक घराना, एक बाप और उसके 12 बेटे, और उन्हीं भाइयों में एक छोटा सा बच्चा और एक ख्वाब। लेकिन इस बच्चे को मालूम नहीं था कि इस ख्वाब की कीमत बहुत बड़ी होगी। भाइयों की साजिश, एक अंधा कुआं, गुलामी की जंजीरें, झूठा इल्जाम, 7 साल कैद और फिर सल्तनत। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम अल्लाह के परगुज़ीदा नबी हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम के बेटे थे। आपका जिक्र कुरान मजीद की सूरत यूसुफ में मुकम्मल तफसील के साथ आया है। ये कुरान करीम का वो वाहिद किस्सा है जो इब्तिदा से इंतहा तक मुसलसल बयान हुआ, और अल्लाह ताला ने खुद फरमाया, नहनु नकुस्सु अलैका अहसनल क़सस, यानी हम आपको बेहतरीन किस्सा सुनाते हैं। ये सिर्फ एक तारीफी वाक़या नहीं, ये ईमान है, ये सब्र है, ये पाकीज़गी है और अल्लाह पर कामिल तवक्कुल की अमली तफसीर है। आइए इस अजीम दास्तान को एक एक मंजर में देखते हैं। नन्हा यूसुफ अपने वालिद के पास आता है। ऐ मेरे अब्बा जान, मैंने एक ख्वाब देखा है। 11 सितारे, सूरज और चांद मुझे सजदा कर रहे थे। हजरत याकूब अलैहिस्सलाम चौंक जाते हैं। वो जानते हैं ये कोई आम ख्वाब नहीं। वो बेटे को सीने से लगा लेते हैं और आहिस्ता से फरमाते हैं, ऐ मेरे बेटे, अपना ख्वाब अपने भाइयों को ना बताना, वरना वो तुम्हारे खिलाफ साजिश करेंगे। ये पहला इशारा था आने वाले एक बड़े तूफान का। यूसुफ और इसका भाई हमारे बाप को हमसे ज्यादा महबूद हैं। हमें कुछ करना होगा। ये हसद था, वो हसद जो दिलों को अंधा कर देता है। उन्होंने मंसूबा बनाया, कत्ल का ख्याल आया। फिर एक ने कहा, उसे कत्ल ना करो, उसे किसी गहरे कुएं में डाल दो। और एक दिन वो यूसुफ को खेल के बहाने अपने साथ ले गए। कुआं गहरा था, अंधेरा था, खामोश था, और वो मासूम बच्चा उसमें फेंक दिया गया। कुरान गवाह है, इसी लम्हे अल्लाह ने वही फरमाई, हम जरूर एक दिन उन्हें ये सब कुछ बताएंगे और वो तुम्हें पहचान भी ना सकेंगे। तकदीर अब हरकत में आ चुकी थी। एक दिन एक काफिला उस कुएं के करीब से गुजरा। काफिला पानी निकाल रहा है। एक शख्स ने धूल डाला और फिर आवाज आई, बुशरा, ये तो लड़का है। यूसुफ निकाला गया, मिस्र ले जाया गया, बाजार में बेचा गया और फिर उन्हें खरीद लिया मिस्र के एक बाअसर शख्स में, अल अजीज। उसने अपनी बीवी से कहा, इसे इज्जत से रखो, शायद हमें फायदा हो या हम इसे अपना बेटा बना लें। गुलामी की जंजीर में बंधा वो मासूम लड़का अब महल में था, लेकिन आजमाइश अभी बाकी थी। खामोश महल, बंद दरवाजे। उसके दिल में ख्वाहिश जाग उठी। उसने दरवाजे बंद किए और कहा, आओ। ये लम्हा फैसला कुन था। यूसुफ ने फौरन कहा, माअज़ अल्लाह, वो मेरा रब है जिसने मुझे अच्छा मकाम दिया। मैं जुल्म करने वालों में से नहीं होऊंगा। वो दरवाजे की तरफ दौड़े। कमीज पीछे से फाड़ दी गई। अल्लाह ने मौजिज़ाना तौर पर सच जाहिर कर दिया। गवाही आई, अगर कमीज पीछे से फटी है तो यूसुफ सच्चे हैं। सच गालिब आ गया, लेकिन कहानी खत्म नहीं हुई। शहर में चर्चा हुआ। जुलेखा ने औरतों को बुलाया। जब उन्होंने यूसुफ को देखा, अपने हाथ काट बैठी और कहा, ये बशर नहीं,
یہ تو کوئی معزز فرشتہ ہے، لیکن یوسف نے دعا کی، اے میرے رب، قید مجھے اس چیز سے زیادہ محبوب ہے جس کی طرف یہ بلاتی ہیں، اور وہ قید میں ڈال دیے گئے۔ قید خانہ، خاموش دیواریں، دو قیدی خواب دیکھتے ہیں۔ یوسف ان کی تعبیر بتاتے ہیں اور ساتھ ہی دعوت توحید دیتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں، کیا مختلف رب بہتر ہیں یا ایک اللہ جو سب پر غالب ہے؟ قید خانہ اب تبلیغ کا مرکز بن چکا تھا۔ سال گزر گئے۔ مصر کے بادشاہ ملک مصر نے خواب دیکھا، 7 موٹی گائیں 7 دبلی گائیں کھا رہی ہیں، 7 ہری بالیاں 7 سوکھیں۔ دربار خاموش، کوئی تعبیر نہ کر سکا۔ وہی قیدی یاد کرتا ہے، یوسف کو پوچھو۔ قید خانے سے پیغام آتا ہے، یوسف تعبیر بتاتے ہیں، 7 سال خوشحالی کے، پھر 7 سال قحط کے۔ بادشاہ فوراً کہتے ہیں کہ اسے میرے پاس لے آؤ، لیکن وہ قید سے نکلنے سے پہلے کہتے ہیں، پہلے میرے معاملے کی تحقیق کرو۔ سچ واضح ہو گیا۔ زلیخا نے اعتراف کیا، میں نے ہی اسے بہکانا چاہا تھا، وہ سچا ہے۔ پاکیزگی ثابت ہو گئی۔ بادشاہ نے کہا، انہیں میرے پاس لاؤ، میں انہیں اپنا خاص مشیر بنا لوں گا۔ اس کے بعد یوسف علیہ السلام قید سے محل میں آ گئے۔ یوسف علیہ السلام خزانے کا نگران بنا دیا گیا۔ سال گزرے، قحط آیا، اطراف کے لوگ اناج لینے مصر آنے لگے۔ اور ایک دن یوسف علیہ السلام کے بھائی بھی اناج لینے مصر آئے۔ وہی بھائی دربار میں کھڑے تھے، انہوں نے پہچانا نہیں، لیکن یوسف علیہ السلام نے جب انہیں دیکھا تو یوسف علیہ السلام نے پہچان لیا، لیکن یوسف سب جانتے تھے۔ آخرکار یوسف علیہ السلام نے فرمایا، کیا تم جانتے ہو تم نے یوسف اور اس کے بھائی کے ساتھ کیا کیا تھا؟ بھائی چونک گئے، کیا تم ہی یوسف ہو؟ ہاں، میں یوسف ہوں اور یہ میرا بھائی ہے۔ اور پھر وہ تاریخی جملہ بولا گیا، آج تم پر کوئی گرفت نہیں، اللہ تمہیں معاف کرے، وہ سب سے بڑھ کر رحم کرنے والا ہے۔ انتقام کا وقت تھا، لیکن معافی دی گئی۔ اس کے بعد وہ تاریخی لمحہ آیا کہ سب نے جھک کر تعظیمی سجدہ کیا اور یوسف علیہ السلام کا خواب پورا ہو گیا۔ تو اس کے بعد بھی کہانی یہیں ختم نہیں ہوتی، اس کے بعد کے واقعات بھی بہت معنی خیز ہیں۔ حضرت یعقوب علیہ السلام نے بہت عرصہ جدائی میں گزارا تھا۔ بیٹے کی جدائی میں وہ اتنا روئے کہ ان کی آنکھوں کی بینائی کمزور ہو گئی تھی۔ جب یوسف علیہ السلام نے اپنی قمیض بھیجی تھی اور وہ قمیض ان کے چہرے پر ڈالی گئی تھی تو اللہ کے حکم سے ان کی بینائی واپس آ گئی تھی۔ اب وہ اپنے بیٹے کے پاس ایجپٹ میں عزت اور سکون کے ساتھ رہنے لگے۔ یوسف علیہ السلام نے اپنے پورے خاندان کو مصر میں آباد کر دیا۔ ان کے 11 بھائی، ان کی اولادیں اور پورا خاندان مصر میں رہنے لگا۔ اس وقت مصر میں قحط کے بعد خوشحالی کا دور آ چکا تھا، اور چونکہ یوسف علیہ السلام خزانے اور اناج کے نظام کے نگران تھے، اس لیے ملک میں نظم و عدل قائم تھا۔ لوگ انہیں ایک عادل، دانا اور خدا سے ڈرنے والے حکمران کے طور پر جانتے تھے۔ یوسف علیہ السلام نے اپنی باقی زندگی مصر میں گزاری۔ وہ اللہ کی عبادت کرتے، لوگوں کو نیکی کی دعوت دیتے اور انصاف کے ساتھ حکومت کے معاملات سنبھالتے رہے۔ انہوں نے اپنی زندگی کے آخر میں اللہ سے دعا کی، اے میرے رب، تو نے مجھے حکومت بھی دی اور خوابوں کی تعبیر کا علم بھی دیا۔ تو آسمانوں اور زمین کا پیدا کرنے والا ہے، دنیا اور آخرت میں میرا کارساز تو ہی ہے۔ مجھے اسلام پر موت دے اور مجھے نیک لوگوں کے ساتھ ملا دے۔ یہ دعا ان کی عاجزی اور اللہ پر کامل بھروسے کو ظاہر کرتی ہے۔